वेलकम बैक। आगाज में खबर यह है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और सरबराह JUIF मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात हुई है। इस्लामाबाद में यह मुलाकात हुई। वजीर आजम मुलाकात के लिए मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पहुंचे। वजीर आजम की वफ्द के साथ मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात का अहवाल जानते हैं हमारे नुमाइंदे जाहिद मशवानी से। जाहिद, बताइएगा क्या तफसील सामने आ रही है? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान की सेहत दरियाफ्त की और वज़ीर आज़म और मौलाना फजलुर रहमान के फर्जंद और साबिक वज़ीर मौलाना असद महमूद से जुमलों का तबादला भी हुआ। मौलाना फजलुर रहमान भी इस मौका पर उन्होंने इस मुकालमे में शिरकत की। वज़ीर आज़म ने कहा कि हम चाहते हैं कि हम मिलकर दोबारा चलें इस पर, और ये भी कहा कि हमारी ख्वाहिश है कि आप फिर हमारी सरपरस्ती करें। इस पर मौलाना फजलुर रहमान की तरफ से जवाब दिया गया कि हम तो वहीं खड़े हैं जहां पहले थे, आपने ही रास्ता तब्दील किया है। और मौलाना फजलुर रहमान का जवाब JUI के ज़रा ने बताया कि एक वाज़ेह पैगाम है, और मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात के बाद वज़ीर आज़म उनकी रिहाइशगाह से वापस चले गए। जी अच्छा, अब जाहिद बताइएगा कि आइंदा आने वाले दिनों में कानून साजी के लिए भी इस मुलाकात में कोई जिक्र हुआ, कोई बातचीत हुई, कोई कमेटियां बनाई गई राब्तों के लिए? अगरचे बज़ाहिर दोनों मुस्लिम लीग नून या वज़ीर आज़म हाउस के ज़राए और JUI के ज़राए की तरफ से इस बात की तस्दीक नहीं की गई, लेकिन JUI के रहनुमाओं से पहले मुलाकात जो PTI की हुई थी, उसके बाद फिर आसिफ जरदारी और उसके बाद वज़ीर आज़म का ये जो दौरा है या उनकी मुलाकातें हैं, ज़राए के मुताबिक ये इसी मकसद के लिए है कि सियासी उमूर के मामले में जो JUI का किरदार है उस हवाले से उनकी जो हिमायत है वो हासिल की जाए। मुस्तकबिल में अहम कानून साजियाँ भी लाई जा रही हैं जिसके लिए रास्ता हमवार किया जा रहा है। जी अच्छा, गुज़िश्ता दिनों जो है वो सदर जरदारी मुलाकात के लिए आए और इस मुलाकात से मुतालिक भी खबरें बनी, जाहिर है। और फिर ये आज की मुलाकात, क्योंकि नाराज़ी थी जिसका खुलकर मौलाना इजहार भी करते थे, तो सदर जरदारी की मुलाकात के बाद ये बर्फ पिघली? बिल्कुल, सदर जरदारी की मुलाकात उस वक्त मुमकिन हुई जब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो है वो मुलाकातें हुई और हुकूमत साजी के हवाले से मुफाहमत पैदा करने की कोशिश की गई। उसके बाद आसिफ जरदारी मौलाना फजलुर रहमान के पास आए और उसके बाद अब जब ये वज़ीर आज़म की मुलाकात है तो इस तनाजुर में देखा जाए तो ये अहमियत की हामिल है। ताहम जो खबरें PTI से मुलाकात के बाद सामने आ रही थी कमेटियों के क़याम की और सेनेट में से JUI के लिखतों के हवाले से, तो उस बात की का भी जो है एक असर पड़ा है कि कहीं ऐसा ना हो कि अपोजिशन जो है वो पार्लियामेंट के अंदर, अगरचे उनके यहाँ एक मुफाहमत नजर आई है, पार्लियामेंट के बाहर भी अगर उनके यहाँ मामला पैदा हुए तो हुकूमत के लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी। हुकूमत की कोशिश ये है कि चूंकि पार्लियामेंट के अंदर JUI की अहमियत इस वक्त बढ़ चुकी है तो मौलाना फजलुर रहमान की हिमायत हासिल की जा सके। मुस्तकबिल में भी अहम मुलाकातें के इम्कानात मौजूद हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया जाहिद। हुकूमत सियासी मुखालफों को क्रश करना चाहती है। नून लीगी सेनेटर मुशाहिद हुसैन कहते हैं दुश्मन दहशतगर्द हैं या सियासी मुखालफीन हैं। दहशतगर्दी का मुकाबला एक पार्टी एक हुकूमत नहीं कर सकती। पाकिस्तान में सियासी कुव्वतों से मुज़ाकरात क्यों नहीं हो सकते? चीन, मगरबी मुल्क, अरब मुल्क सब कह रहे हैं सियासी इस्तेहकाम लाएं। मदर ऑफ ऑल डील्स हुई तो 2025 में होगी। इस वक्त हमारा लॉन्ग टर्म दिसंबर तक है। जब से हुकूमत आई है वो सिर्फ एक चीज पर फोकस है कि जो अपने सियासी दुश्मन कह लें, सियासी हरीफ कह लें, कैदी नंबर 804 कह लें, उनको कैसे कंटेन करना है, कर्ब करना है, क्रश करना है। मेन दुश्मन दहशतगर्द है कि या सियासी मुखालफीन है? हमारे जो मसाइल हैं दहशतगर्दी और दूसरे, एक पार्टी, एक शख्स, एक हुकूमत, एक इदारा नहीं कर सकता। जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, जो चाहे जेल में बैठे हैं या पार्लियामेंट। समुद्री तूफान असना कराची में असर दिखाने लगा। तेज हवाओं ने दरख्त गिरा दिए, साइन बोर्ड्स उखाड़ दिए, एक खातून जान बहक, मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। महकमा मौसमियात ने ट्रॉपिकल साइक्लोन का चौथा अलर्ट जारी कर दिया। तूफान कराची से 170 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। शहर में 45 से 70 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। शहर कायद में आज रात शदीद बारिश हो सकती है। मौसम की खबर देने वालों ने खबरदार कर दिया। समंदर में तुग़यानी की वजह से मरने वाली मछलियां किमाड़ी के साहिल पर आ गईं। समुद्री तूफान के खतरात की वजह से बताया जाता है, बेशतर हम सुनते रहते हैं, मगर ये कराची एक ऐसा शहर है
بتایا ضرور جاتا مگر خطرہ جو بھی ہوتا ہے ٹائم آنے پہ ٹل جاتا ہے. دوسری جانب کراچی کے باسیوں نے محکمہ موسمیات کی وارننگ نظر انداز کرتے ہوئے ساحل کا رخ کیا. اسنا طوفان ہے, اس کا جو ہے بہت زیادہ ہائپ بھی ہے, اوپر بھی ہے, لوگ تفریح کے لیے تو آ رہے ہیں لیکن اپنا بھی خیال رکھے رہے, سمندر کی طرف جو ہے وہ جانے سے گریز کرے. کسی نے ساحل پر کھڑے کھڑے سیلفیاں لیں تو کوئی پانی میں نہانے لگا. پولیس والے لوگوں کو روکتے رہے, پانی سے دور بھگاتے رہے. شمالی علاقوں میں شدید بارشوں کے بعد تباہی. دیروالا میں مکان پر تودا گرنے سے 12 افراد جام بحق ہو گئے. وادی کمراٹ کی مرکزی سڑک ریلے میں بہہ گئی, 200 سیاح پھنس گئے. آزاد کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ سے متعدد مکان اور جھونپڑیاں تباہ ہو گئیں, مکین سڑک پر آ گئے. بیشتر علاقوں میں موسلادھار بارش کے باعث نالوں میں سیلابی صورتحال ہے. پردیر کی وادی کمراٹ میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی, سڑکیں بہہ گئیں, گاڑیاں دھس گئیں, 200 سے زائد سیاح علاقے میں پھنس گئے. جانی نقصان نہیں ہوا, گاڑیاں وغیرہ ہم لوگوں کی بہنے لگی تھی, بس شکر الحمدللہ, اسٹاف وغیرہ سب بہت اچھے تھے, ان سب کی محنت کی وجہ سے کوئی نقصان نہیں ہوا. لوکل کی مدد سے کوئی نقصان نہیں ہوا, گاڑیاں بھی ہماری بچی. بس انتظامیہ سے ریکویسٹ ہے کہ سڑکیں کلیئر کریں. یہاں پہ جتنے بھی ٹورسٹ ہیں سب سیف ہیں, ماحول بہت اچھا ہے, ویلی بہت خوبصورت ہے. یہاں کے لوگوں نے ہمیں اس میں بڑی مدد کی ہے, فری آف کاسٹ یہاں پہ رہنے کی دعوت دی ہے. تحصیل چیئرمین نے کہا سڑک بحال ہونے میں 5 دن لگیں گے. ماشاءاللہ. ابھی سیاح تو ہم پیدل راستوں سے نکالیں گے. آپ کی مشکلات کا سامنا ہے کیونکہ ان کے ساتھ بچے بھی ہیں, خواتین بھی ہیں, اور پیدل راستے بھی مشکل ہے, تو ہم ابھی یہی کوشش کر رہے ہیں. روڈ کی بحالی میں تو ابھی 5-6 دن لگیں گے. خیبر پختونخوا ٹورزم نے بتایا سیاحوں کے لیے 3 ہوٹلوں میں مفت انتظام کر دیا گیا ہے. 3 بڑے ہوٹل ہیں, تقریباً 100 سے زائد ان کے کمرے ہیں. 3 ان پہ ہم نے ٹورسٹ کے لیے رہائش فری کر دی ہے, تو جیسی روڈ کلیئر ہوگا تو ہم ان کو بھجوا دیں گے. شدید بارش کے بعد لینڈ سلائیڈنگ نے میرپور آزاد کشمیر کی کچی بستی میں تباہی مچا دی. متعدد مکان گر گئے, جھوپڑیاں ٹوٹ گئیں, لوگ اپنے سامان سمیت کھلے آسمان تلے پڑے ہیں. ضلع انتظامیہ کو متاثرین تک پہنچنے میں دشواری کا سامنا ہے. کاغان ویلی اور گرد و نواح میں تیسرے روز بھی بارش ہوئی. بابو سر ٹاپ پر بے موسم برفباری نے منظر حسین کر دیا. سکھر کا بڑا تجارتی علاقہ شالیمار روڈ پانی میں ڈوب گیا ہے. بارش اور سیوریج کا پانی دکانوں میں داخل ہونے سے لاکھوں کا نقصان ہوا ہے. مزید تفصیل بتا رہے ہیں جہاں زیب وسیر. کارپوریشن میئر سکھر نے جو بارش سے قبل انتظامات مکمل ہونے کے دعوے کیے تھے جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں. سب سے موجود ہوں شالیمار روڈ پر, یہ مین تجارتی مرکز بھی ہے, روڈ بھی, اور یہ اہم شاہراہ ہے. جو دکانیں تھی سیوریج کا گندا پانی داخل ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کا لاکھوں روپے کا نقصان ہو گیا ہے. میونسپل کارپوریشن کو یہ علم میں تھا کہ سکھر میں بھی بارشیں ہونی ہیں, اس کے باوجود بھی ان کی جانب سے کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے گئے. سکھر کے شہریوں کی جو زندگی ہے وہ اس وقت مشکلات سے 2-4 نظر آتی ہے. کارپوریشن کی جانب سے بڑے بلند و بلند دعوے کیے گئے تھے کہ ہم نے بارشوں سے قبل تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں, لیکن اگر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں تو اس وقت اس شاہراہ پر یہ پانی ڈرینیج کا, سیوریج کا اور بارش کا وہ کیا کر رہا ہے. مین شاہراہ کا یہ حال ہے کہ یہاں پر 1.5 سے 2 فٹ پانی جمع ہو چکا ہے. سکھر کے شہریوں نے سندھ حکومت سے مطالبہ کیا کہ خوددارہ دعوے نہ کیے جائیں, عملی کام کیا جائے, اور اس وقت شہر کے مختلف مقامات پر جو ڈرینیج اور سیوریج اور بارش کا جو پانی جمع ہے اس کو نکالنے کے لیے اقدامات کیے جائیں. کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں نجی آؤٹ لیٹ کی افتتاحی تقریب, کئی افراد ڈنڈے لے کر داخل ہو گئے, پورا آؤٹ لیٹ برباد کر دیا. پولیس نے بتایا گلستان جوہر کامران چورنگی کے قریب آؤٹ لیٹ کی افتتاحی تقریب میں سیل لگائی گئی تھی, جس پر لوگوں کی بڑی تعداد وہاں پہنچی. کئی نوجوان ڈنڈے لے کر پہنچ گئے, آؤٹ لیٹ کے شیشے توڑ کر اندر داخل ہوئے, آؤٹ لیٹ کو پوری طرح برباد کر دیا. اس دوران گلستان جوہر کامران چورنگی اور اطراف کی سڑکوں پر کئی گھنٹے ٹریفک جام رہا. ادھر فیصل آباد میں خاتون پر تیزاب پھینک دیا گیا. لاہور میں لڑکی پر فائرنگ کی گئی. پولیس چوکی طارق آباد کے سامنے نامعلوم موٹر سائیکل سوار خاتون پر تیزاب پھینک کر فرار ہو گیا. 28 سال کی سعدیہ کا چہرہ جھلس گیا. پولیس نے متاثرہ خاتون کو بغیر علاج ہسپتال سے گھر بھجوا دیا. چیئرپرسن ویمن پروٹیکشن اتھارٹی کی تھانے آمد پر پولیس کی دوڑیں لگ گئیں. 24 گھنٹے بعد بھی مقدمہ درج کیا نہ ہی ملزم کو گرفتار کیا. ادھر لاہور ایجرٹن روڈ پر سابق منگیتر نے لڑکی اغوا کرنے کی کوشش کی. پولیس حکام نے بتایا موٹر سائیکل سوار 3 ملزموں نے لڑکی کو اپنے دفتر سے نکلنے پر اغوا کی کوشش کی, ناکامی پر فائرنگ کر دی. تینوں ملزم گرفتار کر کے اسلحہ برآمد کر لیا گیا ہے. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا.
वेलकम बैक। बुरे वक्त में जो पार्टी छोड़ गए उनके लिए पीटीआई में कोई जगह नहीं है। बानी पीटीआई की अडाला जेल में रावलपिंडी में साफ यूसुफ गैरस में गुफ्तगू। बोले, मुझे पता है बुरे वक्त में कौन से लोग छोड़ कर गए हैं। बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने मुश्किल वक्त में पार्टी को मजबूरी में छोड़ा। किसी का नाम नहीं लेता। जो सीधा साधा पार्टी को छोड़ कर गए उनको वापस नहीं लूंगा। जिन्होंने मुश्किल वक्त गुजारा और पार्टी के साथ खड़े रहे वो तसल्ली रखें। सिक्योरिटी फोर्सेस का जिला खैबर की वादी तीरा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। आईएसपीआर ने बताया फितना अल खवारिज से फायरिंग के तबादले में 12 खवारिज जहन्नम वासिल कर दिए गए। ऑपरेशन से फितना अल खवारिज और उससे वाबस्ता तंजीमों को बड़ा धचका लगा है। 2 दिन से जारी कार्रवाइयों में अब तक 37 दहशतगर्द जहन्नम वासिल और 14 जख्मी हो चुके हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन इलाके में अमन की बहाली और खवारिज के खात्मे के लिए जारी रहेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। 26 अगस्त को बलूचिस्तान में अलहदगी की तहरीक चलने का माहौल बनाया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं दुश्मन कुव्वतें पाकिस्तान और बलूचिस्तान को तरक्की करते नहीं देखना चाहती। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, हमें पता है 26 अगस्त के हमलों के पीछे कौन है। ये SCO समिट को निशाना बनाना चाहते हैं। वो चाहते हैं ये कॉन्फ्रेंस ना हो, लेकिन हम दुश्मनों का कला कमा करेंगे। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब कहते हैं बलूचिस्तान के हालात संगीन हैं। एक तरफ गला घोंटते हैं, दूसरी तरफ कहते हैं बात नहीं करेंगे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सेनेट शिबली फराज बोले, मसला ये है कि बलूचिस्तान बदल चुका है। अब ये मसला सियासी तौर पर हल करना होगा, वहां के लोगों को ऑन बोर्ड लेना होगा। आप कबूतर की तरह आंखें बंद करके आप कहें कि जी बलूचिस्तान में मसला कोई नहीं है। बेटा प्रेस क्लब में बातचीत करना ममानियत है। आप प्रेस फ्रीडम नहीं दे रहे। एक साइड पे आप लोगों का गला घोट रहे हैं, दूसरी साइड पे आप कहते हैं आपने बात नहीं करनी। रिजेंटमेंट फ्रस्ट्रेशन बलूचिस्तान में बढ़ रही है। चीफ मिनिस्टर साहब से ये पूछना चाहता था कि उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि ये एक SHO की मार है। बंदूक वाला तो आपने आइडेंटिफाई कर लिया, ये तय करना कि कौन पाकिस्तानी है और कौन नहीं है पाकिस्तानी एक बड़ा सवाल है। अब मिनिस्टर साहब चले गए। प्रॉब्लम यही है कि बलूचिस्तान बदल चुका। वहाँ के एक्चुअल स्टेक होल्डर्स हैं, उनको ऑन बोर्ड लाएं कि भाई ये क्या मसला है। अगर आप रीइंफोर्स करते हैं, दिस इज नॉट गुड फॉर द कंट्री। बानी पीटीआई को जेल में 5 स्टार सहूलतें मुयस्सर हैं, फिर भी चीखें निकल रही। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कौमी असम्बली में कहा, अदालतों में बेगुनाही साबित करें, NRO नहीं मिलेगा। हनीफ अब्बासी बोले, उमर अयूब को बलूचिस्तान का दर्द उठ रहा है। उन्हें बता दूं, महरूमियों की बुनियाद दादा अब्बू ने रखी थी। अपोजिशन बेंचों से बानी के हक में आवाजें उठी तो हनीफ अब्बासी ने मुर्दाबाद के नारे लगाए। स्पीकर ने इजलास मुलतवी कर दिया। हमें किसी वकील से मिलने की इजाजत नहीं। ये चेयरमैन साहब के तो बयानात ऐसे चलते हैं जैसे बनी गाला से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इनको तो 5 स्टार सहूलतें मिली हुई हैं, फिर भी चीखे मारते हैं, हाय मेरा वो निकल गया, हवा निकल गई, ऑक्सीजन खत्म होगी। लीडर ऑफ ऑपोजिशन साहब चुप करके बैठ के सुने जरा। ये जो कब्र इन्होंने खुद खोदी थी दूसरों के लिए, आज उसके अंदर गिरे हुए। हमने जाके अमेरिका के कांग्रेस में सेनेटर्स के पांव नहीं दबाए थे। हमने हाउस ऑफ लॉर्ड्स के जाके आगे हाथ नहीं बांधे थे, भीख ना मांगे। आपके लीडर को NRO नहीं मिलेगा। लीडर ऑफ द अपोजिशन को बलूचिस्तान का जो दर्द आज उठा है, मैं उनको याद करवाना चाहता हूं, महरूमी की बुनियाद दादा अब्बू ने रखी थी। दादा अब्बू के ऑपरेशन के बाद वहां पर लोग जो थे पहाड़ों पे चले गए थे। कुछ कहा ही नहीं, कुछ कहा इनको। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, पाकिस्तान का दुश्मन मुर्दाबाद। The House is adjourned to meet again on Monday, 2nd September at 5 PM. अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, NRO की बात करने वाले सुन लें, बाजवा ने आपकी सहूलतकारी की। डेथ सेल में क्या सहूलतें होती हैं? नवाज और शहबाज जब जेल में थे तो वहां मौज मस्ती होती थी। एहसन इकबाल एंड मिस्टर हनीफ अब्बासी, आप लोगों को याद होना चाहिए जनरल बाजवा ने आपको फैसिलिटेट किया। वो NRO और लंदन प्लान के तहत ही आप लोग इधर आए हो और फॉर्म 47 की हुकूमत आपकी बनी है। डेथ सेल में क्या सहूलत होती है वो तो आपने देख लिया। एक पुराना सा कूलर है, छोटा सा कमरा है। मियां नवाज शरीफ जब और शहबाज शरीफ और ये लोग जिस वक्त ये जेल में थे, इनके खाबे होते थे, 45 लोग मिलते थे, वहां पे मौज मेला होता था। नवाज शरीफ लंदन जाएंगे, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जावेद लतीफ ने तस्दीक कर दी। प्रोग्राम 11 टावर में मेजबान के सवालात पर क्या कहा, आइए देखते हैं। कब जा रहे हैं मियां साहब लंदन? नहीं, ये मैं डेट तो नहीं को दे सकता, अंदाज़न मेरे इल्म में है। मेरा ख्याल है कि अगले महीने शायद कह रहा हूँ।
اور یہ کتنے عرصے کے لیے اندازن جا رہے ہیں؟ لمبا جا رہے ہیں یا تھوڑے دنوں کے لیے؟ نہیں تھوڑے دنوں کے ہوں گے. جب چیک اپ ان کا ہو جائے گا تو یقیناً واپس آ جائیں گے انشاءاللہ. اتنی دیر تک بہت سی چیزیں ہوں گی کہ اداروں کے لوگ حالات پاکستان کے جو ہیں یا بنتے جا رہے ہیں یا بنا دیے جائیں گے ان کو دیکھتے ہوئے اداروں کے ترجمان بھی بولیں اور نواز شریف بھی بول رہے ہوں. اللہ کرے ایسا نہ وقت آئے، مگر مجھے جو حالات بنائے جا رہے ہیں ان سے یہ آ رہی ہے، محسوس ہو رہا ہے کہ ایسے حالات پاکستان کے اندر بنائے جا رہے ہیں. تو حالات کو پھر دیکھ کے واپس آئیں گے؟ پھر اس سے پہلے بھی آ سکتے ہیں. جیل انتظامیہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہیں کرنے دے رہی. اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں علیمہ خان نے کہا کل بھی صرف عمر ایوب اور شبلی فراز کو ہی جانے دیا گیا. یہ لوگ بانی پی ٹی آئی کو جیل سے نکلنے نہیں دیں گے. بانی پی ٹی آئی پرعزم ہے کہ 8 ستمبر کی کال پر عوام آئیں گے. ہے جیل کی انہوں نے خان صاحب پہ سختیاں شروع کر دی ہیں. جو خان صاحب سے ملنے آتے ہیں ان کو اندر نہیں آنے دیا جا رہا. 6 پولیٹیکل لوگوں کو آپ ملاقات کر سکتے ہیں. انہوں نے وہ اب کم کر کے 3 لوگ کر دیے. اس میں سے بھی کل صرف عمر ایوب اور شبلی فراز کو جانے دیا. تو اس طرح کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. 8 ستمبر کا جلسہ ہونے جا رہا ہے، اس کا خوف اب بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. لیکن عمران خان پرعزم تھے، کہتے مجھے کسی چیز کی فکر نہیں ہے. جب پتہ ہے وقت آ گیا ہے کہ ہمیں یہ موومنٹ صاف کے لیے شروع کرنی پڑے گی. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک. خبر یہ ہے کہ صدر زرداری کے بعد وزیر اعظم کی بھی مولانا فضل الرحمان کو حکومت میں شمولیت کی دعوت. ذرائع اس بابت کیا دعویٰ کر رہے ہیں؟ اظہر فاروق سے جان لیتے ہیں. اظہر بتائیے. ہفتے میں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ صدر کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف کی اپنے وقت کے ہمراہ اہم ترین ملاقات تھی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، اور باضابطہ طور پر صدر زرداری کے بعد وزیر اعظم نے بھی مولانا فضل الرحمان کو حکومت میں شمولیت کی دعوت دی ہے. وزیر اعظم کا اس موقع پر کہنا تھا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے بحالت مجبوری حکومت قبول کی کیونکہ ملک کی حالات ہی ایسے تھے کہ جس کی وجہ سے ہمیں یہ حکومت لینا پڑی. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ ہماری خواہش ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور جماعت حکمت وفیر ہمارے ساتھ چلے اور مولانا حکومت کی سرپرستی کریں. اس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم تو وہیں پہ کھڑے ہیں لیکن آپ نے اپنا راستہ بدلا ہے. تاہم ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے مشاورت کے لیے وقت مانگ لیا ہے اور مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم کو بتایا ہے کہ وہ اپنی جماعت کے حوالے سے مشاورت کریں گے. تاہم ہاں یا نہ کی صورت میں انہوں نے وزیر اعظم کو کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دیا. اس سے قبل صدر زرداری نے بھی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جمعیت علماء اسلام کی قیادت سے ملاقات کر کے جمعیت علماء اسلام کو حکومت میں شمولیت کی دعوت دی تھی. تاہم یہ بڑا بریک تھرو ہے جو کہ آج ہوا ہے جس میں مولانا فضل الرحمان نے وقت مانگا ہے مشاورت کے لیے اپنی جماعت کے ساتھ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اظہر فاروق. ارشد ندیم کے لیے گانا تو گائیں، صحافی کی گلوکار ابرار الحق سے فرمائش. ابرار الحق نے جواب دیا مجھ سے لڑکوں کے لیے گانے نہیں گائے جاتے، لڑکی ہوتی تو ضرور کچھ سناتا. اس جواب پر تقریب میں کہہ لگ گئے. مجھے محبت پیار دے رہے ہیں نا، میرے لیے یہی سارا کچھ ہے. ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ ہم ورلڈ کا بھی ریکارڈ انشاءاللہ بریک کریں گے. پتہ نہیں منڈیاں تے گانے میرے کو بنتے نہیں. ارشد پائی دی جگہ کوئی اور ہندی تو شاید میرے کو. گورنر سندھ نے باکسر محمد وسیم کی اپیل پر نوٹس لے لیا. کامران ٹسوری کہتے ہیں محمد وسیم کے ویزا کے لیے اٹلی کے سفارت خانے کو خط لکھ دیا. اسٹار باکسر نے گورنر ہاؤس کراچی پہنچ کر کامران ٹسوری کا شکریہ ادا کیا. کہا کئی دن سے پریشان تھا، مجبوری میں ویڈیو پیغام میں اپیل کی. محمد وسیم 4 اکتوبر کو مالٹا میں WBF انٹر ورلڈ ٹائٹل کے مقابلے میں شرکت کریں گے. ورلڈ ملٹری کیڈٹ گیمز میں 2 میڈل جیتنے والے موید بلوچ وطن واپس پہنچ گئے. کراچی ایئرپورٹ پر شاندار استقبال کیا گیا. موید بلوچ نے وینزویلا میں ہونے والے مقابلوں میں 2 میڈل جیتے تھے. پاکستانی ایتھلیٹ نے 400 میٹر دوڑ میں گولڈ اور 200 میٹر میں سلور میڈل جیتا تھا. چمن کے قریب افغان بارڈر پر مشترکہ مارکیٹ بنانے کا فیصلہ خصوصی ٹاسک فورس بنا دی گئی ہے. ڈپٹی کمشنر راجہ اظہر عباس نے بتایا مشترکہ بازار کے لیے پاکستان افغان حکومت سے رابطے میں ہے. چمن کے انتظامی امور اور انتظامی مسائل کے حل کے لیے چمن ٹاسک فورس کا قیام عمل میں لایا گیا ہے. اس کا بنیادی مقصد صحت، تعلیم، پاسپورٹ،
نادرا، بارڈر موومنٹ، امیگریشن اور دیگر جو شہر کے ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ مسائل ہیں ان کے اوپر اپڈیٹس لینا اور فردر اس کے بارے میں احکامات جاری کرنے. بارڈر کی جو موومنٹ ہے اس کی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت بلوچستان نے انیشیلی کاروباری حضرات کے لیے فری پاسپورٹ کا اجراء کا اعلان کیا ہے. جوائنٹ بارڈر مارکیٹ کا پاک افغان بارڈر کے اوپر قیام جو ہے وہ زیر غور ہے. حکومت پاکستان جو ہے وہ حکومت افغانستان کے ساتھ رابطے میں ہے. اور اب شامل کریں گے ویدر نیوز. کراچی میں کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ریسکیو اداروں نے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر قائم کر دیا. کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی صورت میں لوگوں کو بروقت ریلیف فراہم کیا جائے گا. محمد آصف خان کی رپورٹ. کراچی میں ممکنہ سمندری طوفان کے پیش نظر ریسکیو 1122 کی ٹیموں کو الرٹ کر دیا گیا. آندھی اور بارشوں کے باعث مکانات گرنے اور بارش کے پانی میں پھنسے لوگوں کو نکالنے کے لیے جدید آلات بھی فراہم کیے گئے ہیں. رہائشی علاقوں میں پانی چلا جاتا ہے اور وہاں سے اس لوکیلٹی کو ہمیں کہیں اور کمیوٹ کرنا پڑا ہے, کہیں اور ٹرانسپورٹ کرنا پڑا, تو یہ بوٹس OBM کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہوں گی. دعا کرتے ہیں کہ ایسی کوئی صورتحال نہیں آئے, لیکن اگر کہیں آتی ہے تو ریسکیو 1122 پوری طریقے سے ریڈی ہے. ریسکیو ٹیم میں خواتین اہلکار بھی شامل ہیں جو حادثات کے بعد خواتین اور بچوں کو ریسکیو کریں گی. ہماری 40 سے زیادہ خواتین ہیں جن کے پاس جو ہے پروفیشنل ٹیکنیکل ٹریننگ ہے, جو ایز اے ڈرٹ ریسکیورز کام کر رہی ہیں. تو انہیں اس کے واٹر ریسکیو کی بھی ساری ٹریننگ حاصل ہے کہ کس طریقے سے انہیں بوٹس چلانی ہے, جو لوگ مصیبت یا پریشانی میں گھرے ہوئے ہیں ان کو نکالنا ہے. ریسکیو 1122 کی جانب سے قائم کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر میں ممکنہ سمندری طوفان کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. کسی بھی حادثے کی صورت میں فوری رسپانس کیا جائے گا. کیمرامین یعقوب بلتی کے ساتھ محمد آصف خان, ARY نیوز, کراچی. شدید گرمی اور حبس کے بعد گزشتہ شب سے ہونے والی موسلادھار بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا, جبکہ گرمی کا زور بھی ٹوٹ گیا ہے, جس سے شہریوں نے موسم کو انجوائے کرنے کے لیے دادو مورو پل کا رخ بھی کر لیا ہے اور سندھو دریا کنارے خوب انجوائے کرنے لگے ہیں. رپورٹ کریں گے ولی محمد بلوچ. موسم کا مزہ لینے کے لیے قریبی تفریح مقام دادو مورو پل کا رخ کر لیا ہے. سندھو دریا کے کنارے نوجوان, بچے, بڑے اور خواتین خوب انجوائے کرنے لگے ہیں. کوئی سیلفیاں بنا رہا ہے تو کوئی کشتی پر دریا کی سیر کرنے کے ساتھ ساتھ دریا کے پانی میں نہا کر خوشگوار موسم سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. جب بھی یہاں بارش ہوتی ہے یا ایسا موسم دلکش خوبصورت ہو جاتا ہے تو ہم پورے دادو کے لوگ یہاں پر انجوائے کرنے آتے ہیں. سندھو دریا ہے ہمارے مورو پل ہے جہاں پہ ہم بہت انجوائے کرنے آئے ہیں. جب بھی بارش ہوتی ہے خواتین حضرات اور چھوٹے بچے, بڑے, بارش ہو اور دادو مورو پل پر سندھو دریا کے کنارے رون کے باہر نہ ہو ایسا ممکن ہی نہیں. جب بھی بارش ہو تو دادو مورو سمیت دیگر شہروں کے لوگ موسم کا مزہ لینے دادو مورو پل پر پہنچ کر خوب انجوائے کرتے ہیں. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.